FM 98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम हम कदम में नासिर महमूद खान आप सभी को खुशामदीद कहता है और अस्सलाम वालेकुम। जहाँ जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही है उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे और साल 2024 के चौथे महीने का तीसरा दिन आपका अच्छा गुजरा होगा। मंडे टू फ्राइडे ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है जिसमें हम इलाकाई और बैनुल अक़वामी ख़बरों पर तबसरे और तज्ज़िये पेश करने के साथ साथ हम अपने बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क अवामी जमहूरियत चीन से मुताल्लिक़ मालूमात वहाँ मुख्तलिफ़ शोबों में होने वाली पेशरफ्त से भी आपको आगाह करते हैं। नाज़रीन और सामीन, चीन और अमेरिका दुनिया की दो बड़ी मईशतें हैं। इनके दरमियान ताल्लुकात का असर बहरहाल बिलवास्ता या बिलावास्ता पूरी दुनिया पर पड़ता है। गुज़श्ता रोज़ चीन के सदर ने अपने अमरीकी हम मनसब जो बाइडन से टेलीफोनिक गुफ्तगू की और इस गुफ्तगू के बाद जो एलामिया सामने आया उस पर दुनिया के जो गैर जानिबदार माहिरीन हैं इसे खासा हौसला अफजा करार दे रहे हैं कि इन दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में जो हमें अक्सर तनाव की सी जो कैफियत नज़र आती है उसको ख़त्म करने के सिलसिले में या उसको कम करने के सिलसिले में और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को एक मुवाफ़िक माहौल फराहम करने में इस तरह का राब्ता जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करता है। आज ज़रा चीन और अमेरिका के सुदूर के दरमियान होने वाली गुफ्तगू और इन दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की बेहतरी के लिए जो दीगर और इक़दाम हमें नज़र आ रहे हैं उस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर सब मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और चीन के अमूर के माहिर खालिद तैमूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खालिद साहब, बहुत अहम टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है और गुज़श्ता साल नवंबर में जब सितंबर में चीन के सदर शी जिनपिंग गए थे सैन फ्रांसिस्को, माज़रत चाहता हूँ, नवंबर में, उसके बाद ये टेलीफोन पर उनका एक अहम राब्ता है और इसमें सदर शी जो हैं उन्होंने बहुत तफसील के साथ बड़ी इन डेप्थ गुफ्तगू की है और बहुत सारे ऐसे मामलात ज़ेर बहस आए हैं जिन पर के हालिया महीनों में गुफ्तगू होती रही है कि जो ताल्लुकात में जो तनाव के असबाब रहे हैं उस पर भी बड़ी खुल के बात हुई है। सर, आपने कैसे देख रहे हैं इसे? जी थैंक यू वेरी मच जी। और ये बात बड़ी हौसला अफजा है कि पिछले साल नवंबर के बाद जब अमेरिका के अंदर चाइना के सदर और अमेरिका के सदर जो बाइडन के दरमियान जो एक मुलाकात हुई उसके बाद ये जो एक तवील दौरानिए की टेलीफोन कॉल दोनों सदूर के दरमियान हुई है इसको मैं बड़ा अहम देखता हूँ। एक तो ये मैं बताता चलूँ सामीन को कि ये प्रेसिडेंट जो बाइडन ने पहल की और उन्होंने रिक्वेस्ट की इस कॉल की और बेसिकली इस कॉल के मुहरकात की तरफ अगर जाएं तो न सिर्फ जो बाइडन साहब ने प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से खत्ते के ऊपर बात की बल्कि अमूमी तौर पे जो दुनिया के अंदर इस वक्त जियोपॉलिटिकल सिचुएशन टेंशन चल रही हैं तकरीबन हर मौजू के ऊपर उन्होंने बात की। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक ओपन लाइन ऑफ कम्युनिकेशंस जो हैं दोनों मुल्कों के दरमियान जिसमें सदूर भी आपस में बातचीत कर रहे हैं ये बहुत ही अहम होता है और ये पूरी दुनिया को ख़ास तौर पे कुछ ऐसे एलिमेंट्स जो कि दुनिया के ताल्लुकात ख़राब करने में लगे होते हैं और सोशल मीडिया की सूरत में उकसा रहे होते हैं एक दूसरे को उनके लिए और उनके नेगेटिव प्रोपेगेंडे को डाई डाउन करने के लिए इस किस्म की फ़ोन कॉल्स और मीटिंग्स जो हैं वो बड़ी ज़रूरी हैं। प्रेसिडेंट जो बाइडन साहब ने प्रेसिडेंट शी जिनपिंग को सबसे पहले तो खत्ते के मुतल्लिक बात की, एशियन रीजन के मुतल्लिक बात की, मिडिल ईस्ट के मुतल्लिक बात की और चीन के ट्रेड के मुतल्लिक बात की। और चीन जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त दुनिया में हर मुल्क का तकरीबन सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर बन गया हुआ है और चीन ने पहले ही अमेरिका को ये कह दिया हुआ है कि उनकी अमेरिका के साथ किसी किस्म की रेस नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये फ़ोन कॉल जो है इस सिलसिले की एक अहम कड़ी है कि जिसमें अमेरिका कम से कम अब इस बात को रियलाइज़ करने पे आ गया है कि चीन उसका दुश्मन नहीं है, चीन बल्कि चीन तो अमेरिका के साथ खड़ा है किसी भी अच्छे कॉज के लिए और दुनिया के अंदर अमन कायम करने के लिए।
प्रेसिडेंट जो बाइडेन साहब का, जैसे मैंने पहले भी कुछ इंटरव्यूज में मैं कह चुका हूँ और आपके रेडियो पे भी कह चुका हूँ कि उनका ये इलेक्शन ईयर है और वहाँ पे अमेरिका के अंदर चाइनीज एथनिक बहुत लोग रहते हैं और उन्होंने इस फोन कॉल से जो चाइनीज एथनिक लोग अमेरिका में रहते हैं उनको भी खुश किया है। मैं तो कहूँगा देर आए दुरुस्त आए, 4 साल उनके अब ख़त्म होने को हैं और अगर अब भी आके जो बाइडेन हुकूमत ने ये बात रियलाइज कर ली है कि चीन के अज़ाइम जो हैं वो किसी मुल्क के खिलाफ नहीं है, चीन के अज़ाइम जो हैं वो दुनिया में अमन कायम करने के लिए हैं, चीन के अज़ाइम जो हैं दुनिया की बेहतरी के लिए हैं, चीन प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का जो विजन है कम्युनिटी ऑफ शेयर्ड फ्यूचर का वो ये है कि पूरी दुनिया का फ्यूचर जो है वो आपस में एक दूसरे के साथ पीपल टू पीपल कांटेक्ट की सूरत में, कल्चरल कनेक्टिविटी की सूरत में, ट्रेड की सूरत में जुड़ा हुआ है। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, इसमें जो गुफ्तगू हुई उसमें एक तो जैसे प्रेसिडेंट शी ने ऐसे सराहा भी और हालिया महीनों में जो ताल्लुकात में की बेहतरी के लिए जो इक़दाम हुए हैं उस पर भी उन्होंने बात की, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये इसको भी हाईलाइट किया कि जो दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात में मनफी अवामिल जो हैं उसमें भी उनके बकौल इजाफा हुआ है और उसको ठीक करने की ज़रूरत है और उस पर उन्होंने कुछ मुख्तलिफ पॉइंट्स जो हैं वो भी शेयर किए हैं। आपसे चाहूँगा कि इस हवाले से अगर आप रोशनी डाल सकें। जी, सबसे पहले तो मनफी अवामिल की तरफ आते हैं। देखें, सोशल मीडिया को कौन कंट्रोल करता है? जितने भी सोशल मीडिया के दुनिया में बड़े बड़े सोशल मीडिया हैं, सबसे पहले वो देखें कि वो किस जुबान में, क्या वो चीनी जुबान में? नहीं, वो सोशल मीडिया जितना भी है वो तकरीबन अंग्रेजी जुबान में है। आप कोई भी एप्लीकेशन उठा लें, सोशल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म उठा लें, वो अंग्रेजी जुबान में है। इनके हब्स कहाँ बने हुए हैं? इनके मेन सेंटर किधर बने हुए हैं? क्या इनके मेन सेंटर चीन में बने हुए हैं? बिल्कुल नहीं चीन में बने हुए। क्या इनके मेन सेंटर जो हैं वो पाकिस्तान में बने हुए हैं? बिल्कुल पाकिस्तान में नहीं बने हुए। इनके मेन सेंटर जो हैं या अमेरिका में बने हुए हैं या यूरोप में बने हुए हैं। तो जुबान उनकी वहाँ पे जो मेन सेंटर्स बने हुए हैं जहाँ से इनके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर अगर कोई गलत चीज़ डली है उसको डिलीट किया जा सकता हो, वो भी उनके पास। तो मनफी प्रोपेगेंडा मेरे ख्याल में अगर आप चीन को इस बात की सजा दें या चीन के ऊपर आप ये ब्लेम करें कि जी मनफी प्रोपेगेंडा हमारी तरफ से तो नहीं हो रहा, वो तो चीन कर रहा है, तो क्या चीन इतना पावरफुल हो गया है कि आपकी जुबान में आपके मुल्क के अंदर से बैठ के अपने खिलाफ प्रोपेगेंडा करेगा? तो ये एक बड़ी जग हंसाई वाली बात है। तो इस मनफी अवामिल को और मनफी प्रोपेगेंडा को रोकने का काम चीन का नहीं है, इसका काम उन मुल्कों का है जहाँ पे इनके हब्स बने हुए हैं, जहाँ से ये चीज़ें ओरिजिनेट हो रही हैं और जिस जुबान में ओरिजिनेट हो रही हैं। आप देखें, क्या ये मनफी प्रोपेगेंडा उर्दू जुबान में हो रहा है? क्या ये मनफी प्रोपेगेंडा अरबी जुबान में हो रहा है? ये तो सारा का सारा अंग्रेजी जुबान में हो रहा है। और ये जिन एप्लीकेशंस को इस्तेमाल किया जा रहा है वो सारी की सारी एप्लीकेशंस, आप उनके बेशक नाम ले लें, उंगलियों पे गिन लें, आप मुझे बताएं इसमें से कौन सी ऐसी एप्लीकेशन है जिसका हेडक्वार्टर बीजिंग में बना होगा या जिसका हेडक्वार्टर जो है वो शंघाई में है। इन सब के हेडक्वार्टर्स जो हैं, इन सब के जो मेन कंट्रोल सेंटर्स हैं वो यूरोपियन कंट्रीज में हैं, वो अमेरिका में हैं, वो ऐसी जगहों पे हैं। तो मनफी प्रोपेगेंडे को रोकने का अमल जो है वो मेरे ख्याल में हर मुल्क को अपने घर से शुरू करना चाहिए और उन सारे ममालिक की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है जो कि बड़े ममालिक हैं जहाँ पे इन सब सोशल मीडिया एप्लीकेशंस के हब्स बने हुए हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा बनती है। और हमें अब दुनिया को ये चाहिए कि ब्लेम गेम से आगे निकल आए कि आप मुझे ब्लेम करते रहें, मैं आपको ब्लेम करता रहूं। और अब मेरे ख्याल में जो नई जनरेशन है वो चीज़ों को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझती है और ये सोशल मीडिया कनेक्टिविटी की सूरत में और 5G की सूरत में, 4G की सूरत में दुनिया आपस में एक ग्लोबल विलेज बन चुकी हुई है। आपस में दुनिया का कनेक्शन इतना स्ट्रांग हो गया हुआ है कि हर बंदे को समझ है कि
یہ پروپیگنڈا کہاں سے ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے. تو وہ تو جس طرح کہتے ہیں نا, آپ کبوتر کی طرح اگر آنکھیں بند بھی کر لیں گے تو چیز تو وہیں کی وہیں کھڑی ہوئی ہے. تو اس میں میری سجیشن یہ ہوگی سارے ممالک کے لیے کہ جہاں جہاں پہ سوشل میڈیا کے ہبس بنے ہوئے ہیں وہاں پہ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف اپنی سرزمین کو استعمال نہ ہونے دیں. جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ اپنی سرزمین کو کسی اور کے خلاف بات نہ ہونے دیں, تو پرانے زمانے میں ٹیررزم کے لیے بات کی جاتی تھی کہ کسی ایک ملک کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف ٹیررزم میں انوالو نہ ہو. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سائبر ٹیررزم جو ہے, یہ جس طرح ایکچوئل ٹیررزم جو ہے, جس طرح لوگوں کو مارنا ایک برا فعل ہے, اور اس سے زیادہ برا فعل جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں سائبر ٹیررزم ہے, پروپیگنڈا ہے. اور یہ سب چیزیں جو ہیں اس میں سب ممالک کو بشمول امریکہ ہو جائے, یورپ ہو جائے, یا کوئی بھی ایسا ملک ہو جائے جہاں پہ یہ ہبز ہیں ان چیزوں کے, اس سارے جہاں پہ سینٹر پوائنٹس بنے ہوئے ہیں, تو ان سب ملکوں کا فرض بنتا ہے کہ اس سوشل میڈیا کو کوئی چھوٹے چھوٹے گروہ یا جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں یا جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کے ہاتھوں میں نہ دیا جائے, اور اس قسم کی چیزوں کے اوپر ایک بڑا اسٹرانگ سینسرشپ ہو. آج امریکہ اگر اعلان کر دے کہ وہ اپنے ملک کے اندر سوشل میڈیا کو چین کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے گا, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ کوئی استعمال کرنے کی کسی کی ضرورت ہے؟ اگر آج سارے ملک اناؤنس کر دیں کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف سائبر ٹیررزم نہیں ہونے دیں گے, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ کیا ہو سکے گا؟ وہ نہیں ہو سکے گا. تو میں یہ بار بار کہوں گا, اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے آپ کے ریڈیو چینل کی توسط سے یہ کہوں گا کہ یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا ہے, اس کو پراپر اس کی ڈیفینیشن ہونی چاہیے اور اس کو سائبر ٹیررزم کا نام دینا چاہیے. بالکل ٹھیک. اور یہ بھی اتنا ہی خطرناک ہے جتنا کہ اگر ہم جو دوسری دہشت گردی دیکھتے ہیں اس متعلق آپ نے بالکل درست فرمایا. اب پریزیڈنٹ شی نے اس میں کچھ تھوڑی سی جیسے کہتے ہیں 3 ایک ایسے پوائنٹس بھی, انہوں نے 3 اصول بھی چین کے سامنے رکھے اور امریکہ کے سامنے رکھے ہیں کہ جو چین اور امریکی تعلقات جو ہیں ان کو بہتر انداز سے اس سال اور آگے بڑھا سکتے ہیں, کیونکہ پریزیڈنٹ شی کے بقول جو ہے یہ کسی صورت بھی وائبل نہیں ہے کہ اگر کچھ تعلقات میں تناؤ آتا ہے یا ایک دوسرے سے منہ موڑ لیتے ہیں یا رابطوں کو منقطع کرتے ہیں, تو اس کی بجائے انہوں نے 2-3 بڑے اہم نکات جو ہیں وہ بھی شیئر کیے ہیں. میں چاہوں گا اس پہ اگر آپ تھوڑا الیبریٹ کر سکیں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ پریزیڈنٹ شی جو ہیں وہ یہ بات آج سے نہیں کر رہے. وہ یہ بات جب صدر کا انہوں نے پہلی دفعہ منصب سنبھالا تھا چائنا کے اندر تو انہوں نے تب بھی یہ بات کی تھی. پھر اس کے بعد جب انہوں نے کمیونٹی آف شیئرڈ فیوچر کا کانسیپٹ دیا, پھر بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا کانسیپٹ دیا, اور اب تو ان کانسیپٹس کو ایگزیکیوٹ ہوئے بھی 10 سال گزر گئے ہیں. تو انہوں نے کیا باتیں کی؟ یہ 3 باتیں جو اب آپ کہہ رہے ہیں یہ تو شروع سے وہ پریزیڈنٹ شی کرتے آئے ہیں کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ احترام کا رشتہ رکھا جائے, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ چینل آف کمیونیکیشنز اوپن رکھے جائیں, آپس میں ایک دوسرے کے باؤنڈریز کو, ایک دوسرے کے کلچر کو, ایک دوسرے کے رہن سہن کو, ایک دوسرے کے تجارتی روابط کو, ان کی رسپیکٹ کی جائے. تو یہ تو پریزیڈنٹ شی شروع سے کہتے آ رہے ہیں, اور اب بھی انہوں نے جو رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہے تعلقات کے اندر اس کی دوبارہ بات کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ شی جی پنگ اور جو بائیڈن صاحب کے درمیان جو بھی بات چیت ہوتی رہی, جو بھی میڈیا کے اندر رپورٹ ہوتی رہی, اس کا کرک صرف ایک ہے کہ ہم سب نے مل کے ساتھ چلنا ہے. چین کسی قسم کی اکنامک وار نہیں چاہتا, چین کسی قسم کے اکنامک ڈسٹیبلٹی بھی نہیں چاہتا. ایک میں چین کے متعلق آپ کو اور بات بتاؤں کہ جس طرح ترازو ہوتا ہے نا, ترازو میں جب آپ ایک طرف زیادہ ویٹ رکھنا شروع کر دیتے ہیں تو وہ ایک طرف جھک جاتا ہے, اور جس کی وجہ سے بیلنس خراب ہو جاتا ہے. تو چین کو اس بات کا بڑا ادراک ہے, اور چینی حکومت اور چینی انڈسٹری, چین کے جو ڈیسیژن میکرز ہیں, ان کو یہ پتہ ہے کہ چین اکنامکلی اگر اسٹرانگ ہو رہا ہے بہت زیادہ, تو
چین اپنے ارد گرد کے ممالک اور اپنے ساتھی ممالک اور اپنے سارے جو پارٹنرز ہیں ان کو اگر ساتھ لے کے نہیں چلے گا تو چین کا حال اسی ایک ترازو کی طرح ہو جائے گا کہ جس میں آپ نے ویٹ تو ذرا ڈال دیا ہے لیکن اب وہ نہ اوپر جانے کے جوگا بچا ہے نہ وہ نیچے اور زیادہ جانے کے اس پہ بچا ہے، تو وہ درمیان میں ہینگ کرتا رہے گا اور امبیلنس ہو جائے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چینی حکومت ان سب چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتی ہے۔ چین چاہتا ہے کہ امریکہ کے ساتھ اس کے ٹریڈ تعلقات اور اس کے باقی تعلقات پولیٹیکل تعلقات بہت اچھے ہوں، اور پریزیڈنٹ شی جی پنگ کی یہ کوشش رہتی ہے کہ بات چیت کے ذریعے مسئلوں کو حل کیا جائے۔ چین میں یہ سمجھتا ہوں چین نے بہت جنگیں لڑیں، چینی آپس میں بھی انہوں نے بہت جنگیں لڑیں، انہوں نے فرسٹ ورلڈ وار میں، سیکنڈ ورلڈ وار میں بھی انہوں نے بہت دیگر ممالک کے ساتھ ان کی جنگیں ہوئیں، لیکن جب سے کمیونسٹ پارٹی چین میں برسر اقتدار آئی ہے، تقریباً اب تو 75 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، 75-76 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے 1949 سے لے کے اب تک کا، تو اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ چین نے صرف امن کی بات کی ہے۔ کمیونسٹ پارٹی کا اگر آپ ان کا موٹو پڑھیں، اگر آپ ان کا پورا جو ان کا کانسٹیٹیوشن بنا ہوا ہے وہ پڑھیں، تو آپ کو یہ بات بڑی عیاں نظر آئے گی کہ چینی حکومت، کمیونسٹ پارٹی جو ہے وہ صرف اور صرف ایک سنگل پوائنٹ ایجنڈے پہ متفق ہیں کہ دنیا کے اندر امن قائم کرنا ہے، اور ساری دنیا کی ترقی اجتماعی ترقی کے اندر ہی انفرادی ترقی ہے۔ بالکل ٹھیک، اور اس میں جیسے بھی آپ نے فرمایا کہ ایک طرح سے اعادہ ہی انہوں نے کیا ہے، اور اس اپنے اور چین کے موقف کو انہوں نے بڑے واضح انداز میں کہا ہے۔ اس جو صدر بائیڈن کی طرف سے بھی جو بات کی گئی ہے انہوں نے بھی اس کو ریٹریٹ ہی کیا ہے اور لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بھی فرمایا کہ یہ الیکشن کا سال ہے، تو اب یہ جاتی بہار کا اس طرح آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ جو جھونکا ہے یہ کس حد تک کارگر ثابت ہو سکتا ہے، صحت افزا ثابت ہو سکتا ہے؟ جی یہ تو بات بالکل عیاں ہے کہ جاتی بہار کا جھونکا ہے، لیکن یہ بات بھی فیکٹ ہے کہ جو بائیڈن صاحب اس وقت امریکہ کے پریزیڈنٹ ہیں، اس وقت امریکہ کے اندر وہ سب سے زیادہ پاورفل حکمران ہیں، پاورفل آدمی ہیں، ان کی فون کال کو ہم لائٹ نہیں لے سکتے۔ بے شک ان کے بیک آف ہز مائنڈ الیکشنز ہوں، بیک آف ہز مائنڈ یہ ہو کہ کسی طرح میں اپنا اگلا ٹینیور سیکیور کر لوں، وہ تو ہم اور آپ نہیں جانتے، لیکن آپٹکس پوائنٹ آف ویو سے، ڈپلومیٹک پوائنٹ آف ویو سے، دنیا میں امن قائم کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے، اور سب سے زیادہ اس پوائنٹ آف ویو سے کہ جو نیگیٹو پروپیگنڈا کرنے والے نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کا منہ بند کرنے کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فون کال جو ہے یہ ایک پریکسر کا کام کر رہی ہے۔ یہ فون کال جو ہے ایک ایسے ٹائم پہ ہوئی ہے کہ جس وقت مڈل ایسٹ سے لے کے یورپ سے لے کے ایشیا سے لے کے ہر جگہ پہ بڑی بے یقینی کی صورتحال ہے۔ کووڈ کے بعد ہم نے دیکھا کہ حالات بہتری کی طرف جانے لگے تھے، لیکن ساتھ ہی جگہ جگہ پہ جنگی صورتحال ڈیولپ ہو گئی۔ فلسطین کے مسلمانوں کا حال دیکھیں، وہاں پہ کتنا جینوسائیڈ ہوا ہے، 30,000 سے زیادہ مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا ہے۔ چین نے ان کے لیے بھی آواز اٹھائی، چین نے یوکرین اور رشیا کی جنگ بندی کے لیے بھی آواز اٹھائی، چین نے افغانستان میں جو ہمارے بھائی بہن ہیں طالبان حکومت کے ساتھ کام کرنے کے لیے بھی آواز اٹھائی، بلکہ چین تو دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس نے آفیشلی طالبان کے ایمبیسڈر کو ویلکم کیا چائنا کے اندر، اور پریزیڈنٹ شی جی پنگ سے خود ملے۔ تو یہ سب باتیں اس بات کی نظر ہیں کہ جو چینی حکومت ہے اس کی انٹینشن جو ہے وہ صرف اور صرف اجتماعی ترقی ہے۔ یہاں پہ میں یہ بھی بات آپ کو ایک انٹرسٹنگ بتاؤں کہ پریزیڈنٹ شی جی پنگ صاحب جب نومبر میں امریکہ تشریف لے کے گئے تھے تو وہاں پہ انہوں نے ایک چیز کا اعلان کیا تھا کہ اگلے چند سالوں میں تقریباً 5,000 طلبہ امریکن جو ینگ جنریشن کے لوگ ہیں ان کو
چائنا نہ صرف بلایا جائے گا بلکہ چائنا گھمایا پھرایا بھی جائے گا، تاکہ ان کے مائنڈ میں کسی قسم کا چائنا کے بارے میں اگر کوئی بہام ہے یا کوئی نیگیٹیوٹی ہے وہ دور ہو۔ تو اس کے سلسلے میں بھی جو پہلا بیچ ہے وہ ہم نے دیکھا کہ 2 دن پہلے انہوں نے چائنا کا رخ کیا، اور اب وہ چائنا میں 1 ہفتہ یا 10 دن گزاریں گے، اور جب وہ واپس جائیں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بچے جو ہیں وہ چائنا کے ایمبیسڈر بن کے واپس جائیں گے، کیونکہ چینی حکومت، چینی لوگ اتنے ہاسپٹیبل ہیں۔ اگر چین جب بھی کسی کا بھی جانا کا اتفاق ہو تو آپ دیکھیں گے کہ چینی حکومت اور چینی لوگ جو ہیں، عام آدمی بھی ایون، وہ آپ کو اس طرح ویلکم کرتا ہے، آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے کہ آپ کا دل خوش ہو جاتا ہے۔ تو آئی ایم شیور کہ یہ اگلے 3-4 سال میں جو 5000 اسکول اور کالجز کا بچہ ایکسچینج پروگرام کے تحت چین جائے گا تو وہ اپنے اپنے ملکوں میں، خاص طور پہ امریکہ میں، ایک میسج آف ہوپ اور ایک میسج آف لو لے کے جائے گا۔ بالکل ٹھیک، اور یہ بھی بڑی اہم ایک جسے کہتے ہیں نا کہ پیش رفت ہے، اور خاص طور پہ یہ گزشتہ سال کے دورہ چین کے بعد ہمیں یہ ان میں تھوڑی سی تیزی بھی نظر آ رہی ہے کہ جو اس طرح سے تبادلے ہوئے ہیں، ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ ابھی گزشتہ ہفتے جو بزنس لیڈرز تھے انہوں نے ملاقات کی، امریکی کاروباری شخصیات نے صدر شی سے چین میں، اور ابھی اسی ہفتے امریکی وزیر خزانہ جو ہیں وہ بھی چین کا دورہ کر رہی ہیں۔ تو یہ رابطے تو بہت اہم کردار ادا کریں گے یقیناً، اور لیکن یہ انیشیٹوز ہمیں خالد صاحب زیادہ تر نظر آ رہے ہیں چین کی طرف سے۔ اس کی بازگشت آپ سمجھتے ہیں کہ اسی انداز میں ہمیں امریکہ کی طرف سے بھی سنائی دے گی؟ جی، سب سے پہلے میں آپ کو چینی حکومت اور چینی قوم کے ایک خاص بات بتاؤں کہ چین کے جو لوگ ہیں، اور خاص طور پہ جو چینی حکومت ہے اور کمیونسٹ پارٹی ہے، یہ لوگ جو ہیں لو پروفائل کام کرنے کے عادی ہیں۔ یہ ان کو بالکل اس چیز کا نہیں ہوتا کہ کام تو آپ 4 آنے کا کریں اور اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کریں۔ تو چین نے بہت سارے انیشیٹوز لیے ہوئے ہیں پوری دنیا کے ساتھ، بشمول امریکہ اور یورپ کے ساتھ، لیکن چین کے اندر ایک خاص بات ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چینی حکومت کی، پریزیڈنٹ شی جی پنگ کی ایک بڑائی بھی ہے، کہ وہ لوگ اپنی کی ہوئی چیزوں کی تشہیر نہیں کرتے۔ ویرے جب آپ ویسٹ کی طرف نظر ڈالتے ہیں تو وہاں پہ کام بڑا تھوڑا سا ہوتا ہے، اور جس کی تشہیر اتنی زیادہ کی جاتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ شاید ان کا جو انیشیٹو ہے یا کوئی پیس یا جو کچھ بھی ہو رہی ہے تاریخ میں پہلی بار ہی ہو رہا ہے، ہاں، وہ آگے نکل گیا، تو وہ کہیں چین سے آگے نکل گئے۔ تو ایسی بات نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ چینی حکومت پہلے بھی امریکہ کی طرف بہت پازیٹیو رہی ہے۔ امریکہ کے اندر جو مرضی حکومت ہو، جارج بش کی حکومت کے ٹائم پہ بھی چین کی طرف سے امریکہ کو ایک غیر سگالی کے پیغامات جاتے رہے۔ پھر بل کلنٹن کے ٹائم پہ بھی اگر آپ دیکھیں، پھر اس کے علاوہ براک اوباما کے ٹائم پہ بھی دیکھیں، تو چین تو اپنے پالیسیز کے اندر، اپنے ارادوں میں بڑا کنسسٹنٹ رہا ہے۔ یہ جو اپس اینڈ ڈاؤن ہوتے رہے ہیں پالیسیز کے اندر، وہ امریکہ کی طرف سے زیادہ ہوتے رہے ہیں۔ کبھی چین کے اوپر فورسڈ لیبر کا الزام لگ جاتا ہے، کبھی چین کے اوپر کووڈ پھیلانے کا الزام لگ جاتا ہے، کبھی چین کے اوپر ویکسینیشن، جب چین نے پوری دنیا کو فری سپلائی کرنی دی تو یورپ نے ایک ریسٹرکشن لگا دی کہ بھئی اگر کسی نے یورپین ویکسینیشن آپ جب تک نہیں لگائیں گے تو آپ کو یورپ کا ویزا نہیں دیا جائے گا۔ ویئرز ویکسینیشن تو ساری ایک طرح کی تھی، وہ چینی، مطلب یہ میں بڑا حیران ہوا اس بات پہ کہ بھی ویکسینیشن دوائی تو دوائی ہوتی ہے، اس کے لیبل چینی لگا ہوا ہے یا ویسٹرن لگا ہوا ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا، کیونکہ جو دوائی کا فارمولہ ہے وہ تو ایک ہی ہے، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اگر آپ نے چینی لیبل کی دوائی لگائی ہے تو انہوں نے کہا نہیں، ہمارے لیبل کی دوائی لگاؤ گے تو پھر ہمارے ملک میں آؤ گے۔ تو چین کی طرف سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر دور میں بہت ہی پازیٹیو رویہ رہا، ویئر ایز بہت
बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज की तरफ से चीन पे इल्जामात भी लगते रहे, जिनको बड़ी खंदा पशानी से न सिर्फ चीनी हुकूमत और चीनी लोगों ने सुना, बल्कि उन्होंने अपने अमल से और उन्होंने अपने जिस तरह कहते हैं कि अमल और अपने काम करने के तरीके से ये जाहिर किया कि नहीं, हम गलत नहीं, हम ठीक हैं। बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद तैमूर साहब, आपके वक्त और तज्ज़िये का। जी थैंक यू जी। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद रहे सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद तैमूर साहब। गुफ्तगू हमने की सदर और अमेरिका और चीन के सुदूर के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू जो थी उस पर बात हुई हमारी, और साथ ही साथ जो अवामी राब्तों को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए इक़दाम हो रहे हैं उस पर, और उस पर उन्होंने अपनी राय और अपने तज्ज़िये से हमें आगाह किया, बताया, और जिससे सूरत हाल को थोड़ा समझने में भी आसानी हुई। कुछ मज़ीद बात आपसे करूँगा लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। 欢迎收听 FM 98中巴友谊台。तरक्की से जुड़ी है खुशहाली और नस्लों की खुशहाली की ज़ामिन चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी। बना के मैं पहनूं तुझे, दिल घर है खुदा का ना छोड़ इसे। मांगू मैं अब क्या रब से, पाया है तुझको जब से, इश्क तेरा हम पे तारी रक्स में जहां। कर सजदा एक खुदा को, पढ़ो कलमा या मैं दुआ दूं, दोनों ही एक खुदा और मोहब्बत। कर सजदा एक खुदा को, पढ़ो कलमा या मैं दुआ दूं, दोनों ही एक खुदा और मोहब्बत। सुनते हैं अपनी धड़कन तेरे तड़पने में, फर्क नहीं अब मेरे दिल के धड़कने में। रोग मेरा बढ़ता जाए कोई तो संभाले ना, राहतें मिले अब हमको दिल के दहकने में। मांगू मैं अब क्या रब से, पाया है तुझको जब से, इश्क तेरा हम पे तारी रक्स में जहां। कर सजदा एक खुदा को, पढ़ो कलमा या मैं दुआ दूं, दोनों ही एक खुदा और मोहब्बत। कर सजदा एक खुदा को, पढ़ो कलमा या मैं दुआ दूं, दोनों ही एक खुदा और मोहब्बत।
मुस्कुराहट से अपने गम छुपा लेंगे हम झूठी मुस्कुराहट से। भीगी भीगी पलकों में अक्स तेरा रहता है, आँख से झलक जाए तो प्यार तेरा बहता है। मांगू मैं अब क्या रब से, पाया है तुझको रब से, इश्क तेरा हम पे तारी रक्स में जहाँ। साथ साथ चलने वाले राहें क्यों बदलते हैं, राहें जब बदल जाएं तो रास्ते भटकते हैं। दूर हो नजर से चाहे दिल के पास होता है, चाहे दो जहां भी पालो वो ही खास होता है। मांगू मैं अब क्या रब से, पाया है तुझको जब से, इश्क तेरा हम पे तारी रक्स में जहाँ। कर सजदा एक खुदा को, पढ़ो कलमा या मैं दुआ दूं, दोनों ही एक खुदा और मोहब्बत। कर सजदा एक खुदा को, पढ़ो कलमा या मैं दुआ दूं, दोनों ही एक खुदा और मोहब्बत। मन झूम झूम तन झूम झूम मन झूम झूम गाए, तन झूम झूम मन झूम झूम मन झूम झूम गाए। जी वेलकम बैक। प्रोग्राम आप तक पहुंच रहा है हम कदम, मुझे कहते हैं नासिर महमूद ख़ान। और आज के प्रोग्राम में हमारी गुफ्तगू हुई चीन और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी के जो इशारे मिल रहे हैं उससे मुताल्लिक, और ख़ास तौर पे गुज़श्ता रोज़ दोनों मुल्कों के सुदूर के दरमियान होने वाली जो टेलीफोनिक गुफ्तगू थी उस बारे में हमने आज बात की। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद रहे खालिद तैमूर साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, और उनका भी यही कहना था कि ताल्लुकात में बेहतरी दोनों मुल्कों के साथ साथ दुनिया के लिए भी बहुत ज़रूरी है। और इस वक्त जिन चैलेंजेस का सामना है दुनिया को, उसमें किसी भी सूरत दुनिया की दो बड़ी ताकतों के दरमियान ताल्लुकात में तनाव जो है वो साजगार साबित नहीं हो सकता। इससे जहाँ दोनों मुल्कों के ताल्लुकात पे अगर मनफी असर पड़ता है तनाव की सूरत में, तो इसका लामहला असर दुनिया पर भी पड़ता है। और चीन ने हमेशा अफ़हाम व तफ़हीम और गुफ्तगू के ज़रिए गलत फहमियों को या जो भी ताल्लुकात में तनाव के जो मुहर्रिकात या असबाब होते हैं उनको दूर करने की बात की है। और इसी की बाज़गश्त हमें इस टेलीफोनिक गुफ्तगू में भी सुनाई दी है, जिसमें सदर शी ने एक दफ़ा फिर इस बात का इआदा किया है कि वो चीन के अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो हैं उनको बहुत अहमियत की नज़र से देखते हैं और ताल्लुकात को बेहतरी की तरफ ले जाने में अपना किरदार उसी तरह से अदा करते रहेंगे। उन्होंने इस उम्मीद का भी इज़हार किया कि उनके जो अमरीकी हम मनसब हैं वो इस मस्बत बयान को अमली जामा भी पहनाएंगे कि वो ताइवान की अलहदगी की हिमायत नहीं करते। यानी कि अमेरिका जो है वो बसा औक़ात उसकी तरफ से हमें ऐसे बयानात सुनने को मिलते हैं कि वो ताइवान का मामला हो, हांगकांग का इशू हो, उसको आउट ऑफ प्रोपोर्शन जो है उसको प्रोपोगेट कर रहा होता है, उसको खामखा में जिसको कहते हैं बुनियाद बना के चीन के साथ ताल्लुकात में तनाव पैदा करने की कोशिश कर रहा होता है, जिस की वजह माहिरीन के बकौल चीन की तेज़ रफ्तार तरक्की है जो कि खटकती है उसे। लेकिन चीन और अमेरिका के दरमियान जब 45 साल पहले सिफारती ताल्लुकात कायम हुए थे तो
3 مشترکہ اعلامیوں پہ دستخط کیے گئے تھے اور اس بات پر اتفاق کیا گیا تھا کہ ایک چین کا اصول جو ہے اس پر کاربند رہنا بہت ضروری ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے بھی اس ٹیلی فونک گفتگو میں اس بات کا اعادہ کیا کہ ان کا ملک کسی بھی طور چین کے ساتھ کوئی کسی نئی سرد جنگ کا نہ تو خواہش رکھتا ہے، نہ ہی اس پر کوئی کام آگے بڑھانے کی وہ کوشش کر رہا ہے، نہ ہی وہ چین کے نظام کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، اور تائیوان کی علیحدگی کی نہ وہ حمایت کرتا ہے، اور چین کے ساتھ اس کا تصادم کا کوئی ارادہ بھی نہیں ہے۔ وہ ون چائنا پالیسی پر عمل پیرا ہے اور چین کی ترقی دنیا کے لیے فائدہ مند ہے، اور امریکہ چین کی ترقی کو روکنے یا چین سے ڈی کپلنگ کی کوشش نہیں کرتا۔ یہ بہت حوصلہ افزا بیان ہے ایک سپر پاور کے صدر کی طرف سے، لیکن اس کے لیے بہرحال کچھ عملی اقدامات کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ لیکن ماہرین اور تجزیہ کار جو ہیں اس بات کو حوصلہ افزا قرار دے رہے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان حالیہ مہینوں میں جو رابطے ہوئے ہیں، جو ملاقاتیں ہوئی ہیں مختلف سطح پہ، چاہے وہ عوامی سطح پہ رہی ہوں، سرکاری سطح پہ رہی ہوں، سفارتی سطح پہ ہوئی ہوں، وہ بہت ہی خوشکن ہیں، اور دونوں ملکوں کے آنے والے مہینوں میں جو تعلقات ہیں ان کو مزید بہتر کرنے میں وہ اپنا کردار ادا کریں گی۔ اچھے کی امید رکھنی چاہیے جی۔ آج کے اس پروگرام سے اپنے میزبان ناصر محمود خان کو اجازت دیجیے۔ زندگی شرط ہے، اور اگر صحت نے اجازت دی تو آپ سے پھر یہیں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے ہمیشہ ایک بات جو کہا کرتا ہوں، مانگے اس ذات سے جو کسی کی محتاج نہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، خدا پامان۔